बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक साहब का बयान है कि मुल्तान शरीफ में हज़रत सैयदना गौस बाहुल हक़ ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर सलाम अर्ज़ करने के लिए मैं हाज़िर हुआ। फ़ातिहा के बाद जब लौटने लगा तो एक शख्स पर मेरी नज़र पड़ी जो मशगूल दुआ था। मैं ठिठक कर वहीं खड़ा रह गया। दराज कद मगर बदन नहायत ही कमज़ोर और चेहरे पर उदासी छाई हुई थी। चौंक कर खड़े होने की वजह यह थी कि उसके गले में पानी का एक डोल लटका हुआ था जिसमें उसने अपने दाएं हाथ की उंगलियां डबो रखी थीं। उसके चेहरे को बगौर देखा तो कुछ आशनाई की बू आई। मैं उसके फारिग होने का इंतज़ार करने लगा। जब उसने दुआ ख़त्म की तो मैंने उसको सलाम किया। उसने सलाम का जवाब देकर मेरी तरफ बगौर देखा और मुझे पहचान लिया। लम्हे भर के लिए उसके सूखे होंठों पर फीकी सी मुस्कुराहट आई और फ़ौरन ख़त्म हो गई। फिर हस्ब साबिक़ वो उदास हो गया। मैंने उससे गले में पानी का डोल लटकाने और उसमें दाएं हाथ की उंगलियां डबोए रखने का सबब दरियाफ्त किया। इस पर उसने एक आहे सर्द दिल पर दर्द से खींचने के बाद कहना शुरू किया, मेरी एक छोटी सी परचून की दुकान है। एक बार मेरे पास आकर भिखारी ने दस्ते सवाल दराज किया। मैंने एक सिक्का निकाल कर उसकी हथेली पर रख दिया। वो दुआएं देता हुआ चला गया। फिर दूसरे दिन भी आया और इसी तरह सिक्का लेकर चलता बना। अब वो रोज़ रोज़ आने लगा और मैं भी कुछ ना कुछ उसको देने लगा। कभी कभी वो मेरी दुकान पर थोड़ी देर बैठ भी जाता और अपने दुख भरे अफसाने मुझे सुनाता। उसकी दास्तान गम सुनकर मुझे उस पर बड़ा तरस आता। यूँ मुझे उससे काफ़ी हमदर्दी हो गई और हमारे दरमियान ठीक ठाक याराना कायम हो गया। दिन गुजरते रहे। एक बार खिलाफ मामूल वो कई रोज़ तक नज़र न आया। मुझे उसकी फ़िक्र लाहक हुई कि हो ना हो वो बेचारा बीमार हो गया है, वरना इतने नागे तो उसने आज तक नहीं किए। मैंने उसका मकान तो देखा नहीं था, अलबत्ता इतना ज़रूर मालूम था कि वो शहर के बाहर वीराने में एक झोंपड़ी में तन्हा रहता है। खैर, मैं तलाश करता हुआ बिलाखिर उसकी झोंपड़ी तक पहुंच ही गया। जब अंदर दाखिल हुआ तो देखा कि हर तरफ पुराने चीथड़े बिखरे पड़े हैं। एक तरफ चंद टूटे फूटे बर्तन रखे हैं। अलगर्ज दरो दीवार गुर्बत और अफलास के अफसाने सुना रहे थे। एक तरफ वो एक टूटी हुई चारपाई पर लेटा कर रहा था। वो सख्त बीमार था और ऐसा लगता था कि अब जाँ बर ना हो सकेगा। मैं सलाम करके उसकी चारपाई के पास खड़ा हो गया। उसने आंखें खोलीं और मेरी तरफ देखकर उसकी आंखों में हल्की सी चमक आई। अपने पास बैठने का इशारा किया। मैं बैठ गया। बमुश्किल तमाम उसने लब खोले और मध्यम आवाज़ में बोला, भाई, मुझे माफ़ कर दो कि मैंने तुमसे बहुत धोखा किया है। मैंने हैरत से कहा, वो क्या? तो कहने लगा, मैंने तुमको अपने दुख दर्द के जितने भी अफसाने सुनाए वो सब के सब मन घड़त थे और इसी तरह घड़ी हुई दास्तानें सुना सुना कर मैं लोगों से भीख मांगता रहा हूँ। अब चूँकि बचने की बज़ाहिर कोई उम्मीद नज़र नहीं आती, इसलिए तुम्हारे सामने हक़ाइक़ का इंशाफ किए देता हूँ। मैं मतवसतुल हाल घराने में पैदा हुआ, शादी भी की, बच्चे भी हुए। मैं कामचोर हो गया। मुझे भीख मांगने की आदत पड़ गई। मेरी बीवी को मेरे इस पेशे से सख्त नफ़रत थी। इस सिलसिले में अक्सर हमारी लड़ाई ठनी रहती। रफ्ता रफ्ता बच्चे जवान हुए। मैंने उनको आला दर्जे की तालीम दिलवाई थी। उनको बड़ी बड़ी मुलाजमतें मिल गईं। अब वो भी मुझ पर खफा होने लगे। उनका पहम इसरार था कि मैं भीख मांगना छोड़ दूं, लेकिन मैं आदत से मजबूर था। मुझे दौलत से बेहद प्यार था और बग़ैर मेहनत के आती हुई दौलत को मैं छोड़ना नहीं चाहता था। आखिरकार हमारा इख्तलाफ बढ़ता गया और मैंने बीवी बच्चों को खैर बात कहकर इस वीराने में झोंपड़ी बना ली। इतना कहने के बाद उसने चीथड़ों के एक ढेर की तरफ जो झोंपड़ी के एक कोने में था इशारा करते हुए कहा, यहाँ से चीथड़े हटाओ। इसके नीचे तुम्हें 4 बोरियां नजर आएंगी। उनमें से एक बोरी का मुंह खोल दो। चुनाचे मैंने ऐसा ही किया। मैंने जो ही बोरी का मुंह खोला तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। उस बोरी में नोटों की गड्डियाँ तह दर तह रखी हुई थीं और ये एक अच्छी खासी रकम थी। अब वो भिखारी मुझे बड़ा पुरस्रार लग रहा था। कहने लगा, ये चारों बोरियां इसी तरह नोटों से भरी हुई हैं। मेरे भाई, देखो, मैंने तुम पर एतमाद करके अपना सारा राज फाश कर दिया है।
اب تم کو میری وصیت پر عمل کرنا ہوگا، کرو گے نا؟ میں نے حامی بھر لی تو کہنے لگا، دیکھو، میں نے اس دولت سے بڑا پیار کیا ہے، اسی کی خاطر اپنا بھرا گھر اجاڑا، نہ کبھی اچھا کھایا، نہ عمدہ لباس پہنا، بس اس کو دیکھ دیکھ کر خوش ہوتا رہا۔ پھر تھوڑا رک کر کہنے لگا، ذرا نوٹوں کی چند گڈیاں تو اٹھا کر لاؤ تاکہ انہیں تھوڑا پیار کر لوں۔ میں نے بوری میں سے چند گڈیاں نکال کر اس کی طرف بڑھا دیں۔ اس کی آنکھوں میں ایک دم چمک آ گئی اور اس نے اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے انہیں لے لیا اور اپنے سینے پر رکھ دیا۔ باری باری چومنے لگا، ہر ایک گڈی کو چومتا اور آنکھوں سے لگاتا جاتا اور کہتا جاتا، میری وصیت خاص وصیت ہے اور اس کو تمہیں پورا کرنا ہی پڑے گا، اور وہ یہ ہے کہ میری زندگی بھر کی پونجی یعنی 4 نوٹوں کی بوریوں کو تمہیں کسی طرح بھی میرے ساتھ دفن کرنا ہوگا۔ میں نے وعدہ کر لیا۔ وہ نہایت حسرت کے ساتھ نوٹوں کو چوم رہا تھا کہ اچانک اس کے حلق سے ایک خوفناک چیخ نکل کر فضا کی پہنائیوں میں گم ہو گئی۔ میں خوف کے مارے تھر تھر کانپنے لگا۔ اس کا نوٹوں والا ہاتھ چارپائی کے نیچے کی طرف لٹک گیا، نوٹ ہاتھ سے گر پڑے اور سر دوسری طرف ڈھلک گیا۔ اس کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی۔ میں نے جلدی اپنے آپ پر قابو پا لیا اور اس کے سینے وغیرہ سے اور نیچے سے بھی نوٹ اکٹھے کر کے اس بوری میں واپس ڈال دیے۔ بوری کا منہ اچھی طرح بند کر کے 4 بوریاں حسب سابق چیتھڑوں میں چھپا دیں۔ پھر چند آدمیوں کو ساتھ لے کر اس کی تکفین کی اور کسی بھی ہیلے سے بڑی سی قبر کھدوا کر حسب وصیت وہ 4 بوریاں اس کے ساتھ ہی دفن کر دیں۔ کچھ عرصے بعد مجھے کاروبار میں خسارہ شروع ہو گیا اور نوبت یہاں تک آ گئی کہ میں اچھا خاصا مقروض ہو گیا۔ قرض خواہوں کے تقاضوں نے میرے ناک میں دم کر دیا۔ ادائے قرض کی کوئی سبیل نظر نہیں آتی تھی۔ ایک دن اچانک مجھے اپنا وہی پرانا یار پراسرار بھکاری یاد آ گیا اور مجھے اپنی نادانی پر رہ رہ کر افسوس ہونے لگا کہ میں نے اس کی وصیت پر عمل کر کے اتنی ساری رقم اس کے ساتھ کیوں دفن کر دی۔ یقیناً مرنے کے بعد اسے قبر میں اس کے مال نے کوئی نفع نہ دینا تھا۔ اگر میں اس مال کو رکھ لیتا تو آج ضرور مالدار ہوتا۔ مزید شیطان نے مجھے مشورے دینے شروع کیے کہ اب بھی کیا گیا ہے، وہاں قبر میں اب بھی وہ دولت سلامت ہوگی۔ میں نے کسی پر ابھی تک یہ راز ظاہر نہیں کیا تھا۔ ہلا کر کے میں نے تو بوریاں دفن کی ہیں، وہ اب بھی قبر میں موجود ہوں گی۔ شیطان کے اس مشورے نے مجھ میں کچھ ڈھارس پیدا کی اور میں نے عزم کر لیا کہ خواہ کچھ بھی ہو جائے میں وہ نوٹوں کی بوریاں ضرور حاصل کر کے رہوں گا۔ ایک رات کدال وغیرہ لے کر میں قبرستان پہنچ ہی گیا۔ اب میں اس کی قبر کے پاس کھڑا تھا۔ ہر طرف ہولناک سناٹا اور خوفناک خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ میرا دل کسی نامعلوم خوف کے سبب زور زور سے دھڑک رہا تھا اور میں پسینے میں شرابور ہو رہا تھا۔ آخر کار ساری ہمت جمع کر کے میں نے اس کی قبر پر کدال چلا ہی دی۔ 2-3 کدال چلانے کے بعد میرا خوف تقریباً جاتا رہا۔ تھوڑی دیر کی محنت کے بعد میں اس میں ایک مناسب سا شگاف کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اب بس ہاتھ اندر بڑھانے ہی کی دیر تھی، لیکن پھر میری ہمت جواب دینے لگی۔ خوف و دہشت کے سبب میرا سارا وجود تھر تھر کانپنے لگا۔ طرح طرح کے ڈراؤنے خیالات نے مجھ پر غلبہ پانا شروع کر دیا۔ ضمیر بھی چلا چلا کر کہہ رہا تھا کہ لوٹ چلو اور مال حرام سے اپنی عاقبت کو برباد مت کرو، لیکن بالآخر حرص و طمع غالب آئے اور مالدار ہو جانے کے سنہرے خواب نے ایک بار پھر ڈھارس بندھائی کہ اب تھوڑی سی ہمت کر لو، منزل مراد ہاتھ میں ہے۔ دولت کے نشے نے مجھے انجام سے بالکل غافل کر دیا اور میں نے اپنا سیدھا ہاتھ قبر کے شگاف میں داخل کر دیا۔ ابھی بوری ٹٹول ہی رہا تھا کہ میرے ہاتھ میں انگارہ آ گیا۔ درد و کرب سے میرے منہ سے ایک زوردار چیخ نکل گئی اور قبرستان کے بھیانک سناٹے میں گم ہو گئی۔ میں نے ایک دم اپنا ہاتھ قبر سے باہر نکالا اور سر پر پاؤں رکھ کر بھاگ کھڑا ہوا۔ میرا ہاتھ بری طرح جھلس چکا تھا، مجھے سخت جلن ہو رہی تھی۔ میں نے خوب رو رو کر بارگاہ خداوندی عزوجل میں توبہ کی، میرے ہاتھ کی جلن نہ گئی۔ اب تک بے شمار ڈاکٹرز اور حکیموں سے علاج بھی کرا چکا ہوں، لیکن ہاتھ کی جلن نہیں جاتی۔ ہاں، انگلیاں پانی میں ڈبونے سے کچھ آرام ملتا ہے، اسی لیے ہر وقت اپنا دایاں ہاتھ پانی میں رکھتا ہوں۔ اس شخص کی یہ رقت انگیز داستان سن کر میرا دل ایک دم دنیا سے اچاٹ ہو گیا۔ دنیا کی دولت سے مجھے نفرت ہو گئی اور بے ساختہ قرآن عظیم کی یہ آیات مجھے یاد آ گئیں، جس کا ترجمہ ہے، تمہیں غافل رکھا مال کی زیادہ طلبی نے،
یہاں تک کہ تم نے قبروں کا منہ دیکھا۔ پیارے بھائیوں، دیکھا آپ نے مال کی محبت نے کس قدر تباہی مچائی۔ بھکاری اپنے مال حرام کو چومتے چومتے مرا، اور اس کا دوست اس مال حرام کو حاصل کرنے گیا تو اس مصیبت میں پڑا۔ اللہ عز و جل اس پراسرار بھکاری اور اس کے دوست کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ان دونوں کی بے حساب مغفرت کرے، اور یہ دعائیں ہم گناہ گاروں کے حق میں بھی قبول فرمائے۔ آمین یا رب یا ارحم الراحمین۔